बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बड़ी ख़बर सुनने में चली आ रही है, वो ये कि आइंदा पीटीआई के जो इलेक्शन होंगे, यानी इंटर पार्टी इलेक्शन, यानी पार्टी के अपने इलेक्शन, उसमें जो है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब जो है वो उसमें जो है वो हिस्सा नहीं ले सकेंगे, या वो चेयरमैन का इंतखाब नहीं लड़ पाएंगे। अब ये ख़बर आई है, और ख़बर आने के बाद जब पता चला, मालूम किया गया, तो पीटीआई ने इसकी तरदीद की। लेकिन बाद में मुबस्सिरीन का ये कहना है कि ये जो है ये ख़बर इंतहाई अहम है, और अगर पार्टी इलेक्शन हुए तो उसमें ये इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे, क्योंकि तोशा खाना केस में वो जो है उनको सज़ा हो चुकी है, जबकि वो अभी केस चल रहा है, लेकिन बहरहाल वो सज़ा याफ्ता हैं। और इसी तरीके से मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि यही जो है ना, सेम जो हालात जो हैं 2018 से पहले जो है वो नवाज शरीफ साहब के साथ भी यही हुआ था, और इसी तरीके से वो नाअहलियत का केस था, इसलिए जो है वो पार्टी सदारत से भी गए थे, और फिर पार्टी सदारत जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब को मिली थी। तो ये इस किस्म की जो ये ख़बर आई है, ये कल आई है शाम को ख़बर, तो मैंने कहा ये भी आपको बता दूं। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि पीटीआई के जो केपीके में दो बड़े बड़े जलसे हुए हैं, जिसमें उन्होंने बाकायदा अपने जो है रोड शो दिखाया है, और मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि केपीके में ही ये दो जलसे हुए हैं, इसके अलावा तो उनको जलसे की या तो इजाज़त नहीं मिल रही, या कहीं और वो अभी जलसे कर नहीं रहे हैं। और इन जलसों की जो सदारत की है वो पीटीआई के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शेर अफजल मरवत, जो कि पीटीआई के वकील भी हैं, उन्होंने ये की है। और उसके साथ साथ जो है ना, उसमें जो ये नारे लगे हैं, वो नारे आपको पता है, वो नारे जो हैं बिल्कुल ही पीटीआई का बयानिया चेंज है। उसमें नारे जो हैं पाक फौज जिंदाबाद, और शोधा जिंदाबाद, और पीटीआई जिंदाबाद, और इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगे। फिर उसके बाद जो है पता ये चला कि शेर अफजल मरवत साहब ने जो है एक दो इंटरव्यूज़ में भी इस बात को क्लियर किया है, और एक सीनियर मुबस्सिर ने जब उनसे रब्ता किया तो उनको भी उन्होंने यही बताया कि अब इमरान खान साहब ने जो है वो ख़ास तौर पे मुझे ये हिदायत कर दी है कि ये जो रिफ्ट चल रही है, ये जो सामने तासुर ये ज़ाहिर हो रहा है कि पीटीआई का या इमरान खान का फ़ौज से कोई रिफ्ट है या आपस की जंग है, तो इसको जो है ये ख़त्म किया जाए। इसके साथ साथ उन्होंने शेर अफजल मरवत को ये भी हिदायत की है कि कुछ भी हो, जो भी पार्टी के अपने कारकुन हैं, या पार्टी का सोशल मीडिया है, या कोई ऐसे जो पार्टी के चाहने वाले हैं, उनको किसी भी तरीके से अगर ये पाया गया कि वो जो है फ़ौज के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, और पीटीआई के हक़ में बात कर रहे हैं, या पीटीआई और फ़ौज का जो है आपस में लड़ाई का तज़किरा कर रहे हैं, या फ़ौज को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनको जो है इस चीज़ से उन लोगों से जो है डिस्टेंस रखा जाए। उनको इस चीज़ को जो है तमाम लोगों को जो इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, चाहे पीटीआई के वर्कर हैं, चाहे पीटीआई का सोशल मीडिया है, इस बात को है जो है वो कंडम करें, और कोशिश करें कि उन लोगों से डिस्टेंस रखें। हर सूरत में जो है ये तासुर ज़ाहिर करने की कोशिश की जाए कि पीटीआई का या इमरान खान साहब का जो है वो फ़ौज से कोई तनाज़ा है, या ये तासुर जो चल रहा है पूरे अवाम में कि दोनों की लड़ाई चल रही है, इस तासुर को जो है वो बिल्कुल ख़त्म किया जाए, कंडम किया जाए। अब आपको याद होगा कि नाज़रीन कि 1 डेढ़ साल से ये क्या सिलसिला चल रहा है, जो पहले भी बयानिया था इमरान खान साहब का या पीटीआई का, वो भी आपके सामने है। किस तरीके से जो है ना वो जब ये स्टार्ट हुआ तो किस तरीके से इमरान खान साहब का कन्फ्रंटेशन हुआ फ़ौज से, और उसके बाद आपको पता है कि किस किस किस्म से जो है बयानिए आए, किस किस तरीके से पुरानी फ़ौजी क़यादत और नई फ़ौजी क़यादत को जिस तरीके से उनके ऊपर बातें की गई हैं, और बाकायदा नाम ले के उन पे बातें की गई हैं, तो ये आपके सामने है। और उसके बाद 9 और 10 मई के वाक़यात हुए, और 9-10 मई के वाक़यात के बाद तो ज़ाहिर है कि फिर और पीटीआई के लिए जो है हालात ख़राब हो गए। इस तरीके से जो है पीटीआई जो है मुसलसल बदहाली का शिकार होती रही, और आपको पता है कि इमरान खान साहब मुसलसल उसके बाद जब से जेल में है 9 मई और 10 मई के वाक़यात, उसमें मुसलसल जो है अभी केसेस चल ही रहे हैं, और अभी तक उसका कोई पता नहीं चल रहा है। लेकिन बहरहाल आपको याद होगा कि कई मुबस्सिरीन ऐसे हैं जिन्होंने ख़ास तौर पे जो है इस बात को का अंदिया दिया कई दफ़ा पीटीआई के चेयरमैन को, पीटीआई के लोगों को, कि इस किस्म की रिफ्ट जो है फ़ौज से नहीं रखी जाए। इस किस्म का जो बयानिया है इसको जो है इसको ख़त्म करना पड़ेगा,
ورنہ جو مشکلات جو ہیں جو ابھی ہیں اس سے بڑھتی ہی رہیں گی، کم نہیں ہوں گی۔ اور آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے 1-1.5 سال میں یہ جو سلسلہ چل رہا ہے پی ٹی آئی کے خلاف، وہ آپ کے سامنے ہے، اور کس کس طریقے سے جو ہے نا پارٹی کے لوگ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے، سینئر ترین لوگ انہوں نے اپنی اپنی پارٹیاں بنا لی، اور سوائے چند لوگوں کے ابھی تک جو ہے نا کوئی بھی پارٹی کا جو ہے وہ سامنے جو ہے کوئی ایسا نظر نہیں آتا جو کہ پارٹی کی قیادت سنبھالے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تو سلسلہ چل ہی رہا ہے، مبصرین ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کسی بھی طریقے سے جو ہے نا یہ جو ہے یہ رفٹ کو ختم ہونا چاہیے اور ان چیزوں کو کنڈم کرنا چاہیے۔ پہلے بھی سینئر ہمارے صحافی ہیں انصار عباسی صاحب، حامد میر صاحب، اور اس کے علاوہ اور دوسرے لوگوں نے بھی بہت پارٹی کو سمجھایا، عمران خان صاحب کو سمجھایا، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی سمجھ میں آ گیا ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے شیر افضل مروت صاحب کو ایڈوائزز کی ہیں، اور جس طریقے سے انہیں وہ لوگ انٹرویوز دے رہے ہیں اور سینئر صحافیوں سے بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا اندیہ دیا ہے کہ عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو تاثر چل رہا ہے اس کو اب ختم ہونا چاہیے، اور جو بھی لوگ ہیں، جو کارکن لوگ ہیں اور جو چاہنے والے ہیں، جو ولاگرز ہیں، جو سوشل میڈیا ہیں، ایسے وہ لوگ جو اس قسم کی خبریں دیتے ہیں کہ یعنی کہ عمران خان یا پی ٹی آئی اور فوج کے درمیان کوئی تنازع چل رہا ہے، یا ایک دوسرے کے دشمن ہیں، یا ایک دوسرے کے مخالف ہیں، اس تاثر کو کنڈم کرنا چاہیے، اور جو بھی اس میں ملوث پایا جائے اس سے کوشش کی جائے کہ ڈسٹینس پیدا کریں۔ تو اس قسم کی اب یہ خبریں آ رہی ہیں، تو بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے، اور بڑا اچھا نیک اس خیال کو سمجھا جا رہا ہے کہ کسی طریقے سے تو اس بیانیوں کو چینج کیا، اور اب مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اب یہ بیان میں کنسسٹنسی آنی چاہیے، اور یہی بیان جو ہے آگے جانا چاہیے۔ اب چاہے اگلے الیکشن میں عمران خان صاحب جو ہے وہ الیکشن لڑیں یا نہ لڑیں، اس کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا، جو بھی عدالت فیصلہ کرے گی، لیکن بہرحال پارٹی کو کم از کم اس قسم کے بیانیے سے یہ ہوگا کہ پارٹی کی الیکشن بھی لڑے گی اور لوگ بھی آئیں گے، اور پھر جو بھی الیکشن میں ہوتا ہے وہ تو پھر ظاہر ہے الیکشن ہوگا تو اس کے بعد رزلٹ آئے گا، لیکن کم از کم اس بیانیے سے بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اب شاید جو ہے پی ٹی آئی پہ کچھ نرمی ہو جائے۔ اب وہ نرمی ہو جائے اس بیان سے، دیکھتے ہیں اب اس سلسلے میں آگے کیا ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں انہی مبصرین کا یہ خیال ہے جنہوں نے پہلے یہ باتیں کی تھی، ان کا یہ خیال ہے کہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ جو عمران خان صاحب کی یہ سمجھ میں آ گیا، اور جس طریقے سے انہوں نے اپنی ہدایت کی ہے شیر افضل مروت صاحب کو، اور جس طریقے سے وہ آگے جو ہے میڈیا میں ان تمام چیزوں کو ڈسکلوز کر رہے ہیں، تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ آگے جو ہے یہ سلسلہ بڑھتا رہے گا، اور آگے جو بھی جلسے جلوسوں کی ان کو اجازت ہوگی اس جلسے جلوسوں میں بھی اسی قسم کے نعرے لگیں گے، یعنی جس قسم کے نعرے پچھلے کے پی کے جلسوں میں لگے ہیں، یعنی کہ فوج زندہ باد، پی ٹی آئی زندہ باد، عمران خان زندہ باد، شہدا زندہ باد، اور یہ شہدا کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا، یہ بھی تمام چیزیں شیر افضل خان مروت صاحب نے بتائی۔ تو اب مبصرین کا یہ خیال ہے کہ کچھ بھی ہو کم از کم پارٹی کے لیے یہ اچھا ہوگا۔ یہ جو رفٹ مسلسل چل رہی تھی جس کی وجہ سے پارٹی ہی ختم ہو گئی تھی، اور پارٹی میں کوئی بھی لوگ نہیں رہے تھے جو بات کر سکیں، لیکن اب پارٹی کے اور بھی بہت سینئر لوگ ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کو کچھ یہ سمجھا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے ان کو سمجھ کے کہ یہ ڈیلیور کر سکتے ہیں، ان کو یہ تمام ہدایت جاری کی ہیں، اور اس ہدایت کی روشنی میں شیر افضل مروت صاحب نے بہت سے صحافیوں سے بات کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے یہ کنسسٹنسی رہے گی انشاءاللہ، اور یہ اب جو وقت آ گیا ہے یہ وقت یہ مناسب ہے کہ اس میں آگے جا کے اس بیانیے کا کوئی فائدہ ہوگا پی ٹی آئی کو، یہ تو وقت آئے گا اور اس وقت بتائے گا کہ اس کا پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا یا فائدہ ہوگا، لیکن بہرحال مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اگر سیاست میں رہنا ہے تو فوج سے ٹکراؤ اچھی بات نہیں ہے، اور اب تک کے جس نے بھی اس قسم کی حرکتیں کی ہیں وہ زوال کا ہی باعث بنی ہے یا ان کے لیے پریشانی ہی رہی ہے۔ تو اب ناظرین آگے دیکھنا یہ ہے کہ جس طریقے سے شیر افضل مروت صاحب
نے یہ تمام ہدایت جو ہیں آگے انٹرویوز میں بتائی ہیں جو عمران خان صاحب نے ان کو دی ہیں، اور جس طریقے سے یہ پالیسی کو کنڈم کرنا ہے، پرانی پالیسی کو، اور نئی پالیسی جو شفٹ کی ہے اس پہ کنسسٹنسی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اس پہ پارٹی کو کتنا فائدہ ہوگا، اور آیا الیکشن میں جا کے پارٹی دیکھتے ہیں کہ اس سلسلے میں کتنی سیٹیں لیتی ہیں، تو وقت بتائے گا جب الیکشن ہوں گے۔ الیکشن ظاہر ہے کہ 8 فروری کو ہوں گے، تو اس میں دیکھنا ہے کہ کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال مبصرین کا یہ خیال ہے، یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان صاحب نے اس بات کو سمجھ لیا کہ یہ رفٹ جو ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، اور جس طریقے سے 9 اور 10 مئی کے واقعات ہوئے ہیں اس پہ جو بھی پرانا پالیسی بیان تھا اس کو اب چینج کر دیا، یہ بہت اچھی بات ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ناظرین آگے اس کی کنسسٹنسی کس حد تک جاتی ہے اور کس حد تک پی ٹی آئی کو اس میں کامیابی ملتی ہے۔ اب جو یہ ایک بات سننے میں آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہے اگر اندر الیکشن ہوئے پارٹی کے تو اس میں چیئرمین کا انتخاب نہیں لڑ سکیں گے، تو آگے کون چیئرمین منتخب ہوتا ہے؟ سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ بیرسٹر گوہر خان صاحب جو ہیں، جو پی ٹی آئی کے اپنے سینئر وکیل ہیں، ان کا نام سننے میں آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ چیئرمین کے لیے ان کو نامینیٹ کیا جائے، لیکن یہ اب وقت بتائے گا۔ انٹر پارٹی الیکشن کب ہوتے ہیں اس پہ بھی شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ اس پہ بھی غور چل رہا ہے، تو اب جیسے ہی انٹر پارٹی الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں ویسے بھی کافی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گی۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔